السلام علیکم دوستوں، ابتدا ہے رب ذوالجلال کے بابرکت نام سے جو دلوں کے حال بہتر جانتا ہے۔ امید ہے کہ آپ سب بالکل خیر خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ امید ہے کہ آپ سب دوستوں کا رمضان شریف کا مہینہ بہت اچھا گزر رہا ہوگا۔ دوستوں، آج ہم آپ کو دکھائیں گے میسی فرگوسن 375 ٹریکٹر کی ویل سیل ڈالنے کا مکمل طریقہ، بڑے ویل کی جو سیل ہوتی ہے۔ جیسا کہ دوستوں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ کتنا گند بنا ہوا ہے ادھر، یہ ویل کی سیل لیک ہونے کی وجہ سے۔ دوستوں ابھی ہم اس کو کھولیں گے اور انشاءاللہ مکمل ویڈیو آپ کو دکھائیں گے، اور جدھر سیل ڈالیں گے وہ جگہ بھی آپ کو دکھائیں گے۔ دوستوں، جو دوست میرے یوٹیوب چینل ٹریکٹر زون 485 پہ نیو ہیں، پلیز میرے چینل کو لائک کرو، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرو، سبسکرائب کرو اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا تاکہ میری آنے والی نیو ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ ویڈیو کرتے ہیں سٹارٹ۔ دوستوں ویڈیو کے لاسٹ تک میرے ساتھ جڑے رہیں، انشاءاللہ ویڈیو بہت انٹرسٹنگ ہوگی۔ ہو سکتا ہے
ਮਾਪਾ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਤਾਂ ਰੱਖਣਾ ਨਹੀਂ ਪੰਜ ਸਾਰਾ ਕੋਈ ਲਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਜੀ ਅੱਗੇ ਚੰਬੰਦੀ ਜੀ ਹਾਈ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਪਰਮਾਸਾ ਹੋਇਆ ਥੋੜ੍ਹਾ ਤਾਂ ਬਸ ਇੱਥੇ ਸਹੀ काम जल्दी है, काम अगर जल्दी तो जल्दी आएगा।